مسلم لیگ نون کے ایک اہم رکن نواب شیر بصیر جو کہ جن کا تعلق تحصیل جڑم والا سے ہے وہ عمران خان کی ٹیم میں شامل ہونے کے لیے جا رہے ہیں۔ سابق ایم این اے نواب شیر بصیر اب کھلاڑی بننے کے لیے سرگرم ہے۔ چند روز میں جہانگیر خان ترین کے ساتھ عمران خان کے ساتھ ملاقات میں باقاعدہ اعلان کریں گے۔ نواب شیر بصیر این اے 102 سے ممکنہ پی ٹی آئی امیدوار بھی ہو سکتے ہیں۔ نواب شیر بصیر نے چودھری ظہیر کی شمولیت کے پیش نظر اپنی شمولیت کا بھی فیصلہ کیا ہے۔ ہم نے دیکھا گزشتہ کئی دنوں سے یہ سلسلہ جاری ہے۔ مختلف جو نون لیگ کے اہم رکن ہیں خصوصاً ایم پی ایز اور ایم این ایز ہیں ان کی پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کا سلسلہ جاری ہے اور اب فیصلہ آباد میں بھی پاکستان تحریک انصاف ایک وکٹ لینے کو تیار ہے۔ تحصیل جڑاوالہ سے یہ بڑا نام ہے نواب شیر بصیر جو کہ ایم این اے رہ چکے ہیں نون لیگ کی جانب سے۔ این اے 102 سے یہ ممکنہ طور پر پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار بھی ہو سکتے ہیں۔ اب پاکستان تحریک انصاف کا حصہ بننے کے لیے تیار دکھائی دے رہے ہیں۔